नाज़रीन कराम, शहर कायद के और सिंध के बहुत से मसाइल हैं। इन मसाइल के हल के लिए कभी संजीदा कोशिशें की गईं तो कभी नहीं की गई। लेकिन इस वक्त अगर सोशल मीडिया पर देखा जाए या फिर मीडिया पर, तो सिर्फ एक ही शख्सियत है जो नजर आती हैं, और वो है गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब। बहुत सी अपीयरेंसेस भी देते हैं, अवाम में भी निकलते हैं और अवाम के मसाइल हल करने की अवाम को यकीन बयानियां भी कराते हैं। हमारे साथ शो में हमें ज्वाइन किया है गवर्नर साहब ने। गवर्नर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। आमिर ज़िया साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आजकल आप हैं हर जानिब शहर कायद के मसाइल के हल के लिए क्या करने जा रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आप दोनों हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आपने आज मुझे मौका दिया कि मैं आपके साथ बात कर सकूं। बात सिर्फ इतनी सी है कि ये मसाइल और ये बातें तो कई दहाइयों और कई सालों से मौजूद हैं, लेकिन ये बात सच है कि जब आप में से कोई भी, मुझ समेत कोई भी शख्स आवाम के दरमियान जाएगा या आवाम को अपने पास बुलाएगा तो वो हाईलाइट ज़रूर होगा, क्योंकि ये गैप है। हम लोगों के दरमियान नहीं जाते, हम लोगों की मसाइल सुनना पसंद नहीं करते। हम कोशिश करते हैं कि हम ड्राइंग रूम्स में बैठ के सिर्फ फैसला साजी का हिस्सा बने, लेकिन हम उसकी इम्प्लीमेंटेशन का हिस्सा नहीं बनते। हमें ये पता ही नहीं होता कि ग्राउंड के ऊपर एक वो शख्स जिसका एक कमरे का घर है किराए का और उसमें 4 बच्चे रह रहे हैं और उसकी 20,000 रुपये तनख्वाह है, या एक ऐसा घर जिसमें गैस नहीं आ रही, या एक ऐसा घर जिसमें बच्चे तालीम हासिल नहीं कर रहे, और या एक ऐसा घर जिसके अंदर उसकी जवान बेटियां बैठी हैं लेकिन उनका कोई मददगार नहीं है, कोई रोज़गार और आमदनी के ज़राए नहीं हैं। ये कौन एड्रेस करेगा, इनके दरमियान कौन जाएगा? तो यही छोटी सी एक कोशिश की है और एक मैसेज भी है कि अगर आप जाएंगे और आप लोगों में घुले मिलेंगे तो फिर आप जैसे भाई जो बैठे हैं मीडिया पर, वो ये ज़रूर कहेंगे कि आप नज़र आ रहे हैं सोशल मीडिया पर भी और मीडिया पर भी, क्योंकि मेरा ये मानना है कि आप ज़बानी कलामी बातों से अब आवाम के दिल नहीं बहला सकते। आप बहुत खेल चुके आवाम के जज्बातों से, उनको कभी 1 करोड़ नौकरियां देने के लिए, कभी 50 लाख घर और कभी रोटी, कपड़ा और मकान, लेकिन आज तक उन्हें ये सब चीज़ें नहीं मिली हैं। तो जब आप ग्राउंड पे जाएंगे, लोगों से पूछेंगे, लोगों के दुख दर्द बांटेंगे, और ये भी हो सकता है कि आप उनके बहुत सारे काम ना कर सकते हो, और जैसे आपने कहा कि बहुत सारी बातें ही हो सकती हों, लेकिन इतना इत्मीनान तो दिला सकते हैं कि कोई है जो आपके साथ। गवर्नर साहब, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि कम से कम लोगों को ये इत्मीनान तो होना चाहिए कि कोई उनके दरमियान है। आपने बिजली के बिलों के हवाले से भी एक बात कही और इसके साथ आईजी के हवाले से भी, तो क्या लायामल होगा? किस तरह से मसाइल जो हैं वो हल हो सकते हैं? कोई फ्रेमवर्क भी है? देखिए, मैंने 2 बातें की हैं। एक तो कराची में गैस नहीं आ रही और इंडस्ट्रियलिस्ट के पास भी नहीं आ रही है और लोगों के घरों में नहीं आ रही है। तो जाहिर है जब लोग मिलते हैं और जब आपसे बात करते हैं तो आपको उनको जवाब तो देना है, आवाम को मुतमईन तो करना है, आपने मायूसी तो नहीं डालनी उनके अंदर। उनको अगर आप मायूस कर देंगे तो फिर इतनी बड़ी पॉपुलेशन वाला मुल्क मायूस हो जाएगा। तो जब मेरी से उनकी बात हुई तो मैंने उनसे ये कहा, और बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने मुझसे ये कहा कि उनके यहाँ गैस आती ही नहीं है, सिर्फ बिल आते हैं। तो उस पर मैंने कहा कि अगर जिनके पास गैस नहीं आती तो वो बिल गवर्नर हाउस ले आएँ। मैं MD सुई सदरन से बात करूँगा और मुसद्दिक मलिक साहब से कि फिर हम उन बिलों को ज़ीरो कर दें, क्योंकि जब किसी के पास गैस ही नहीं आ रही, लेकिन इसका मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि जिनको गैस मिल रही हो और उनके भी बिल ज़ीरो कर दिए जाए। दूसरी बात, स्ट्रीट क्राइम जो है वो कराची में ख़ास तौर पे 34 बच्चे जो किसी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म था, हर एक माँ का लाल होता है, लेकिन वो बच्चे जो आला तालीम हासिल कर रहे थे, सिर्फ मोबाइल छीनने की वजह से और रेजिस्टेंस की वजह से कत्ल कर दिए गए, शहीद कर दिए गए। कोई पुरसाने हाल नहीं है। हर रोज़ एक बच्चा शहीद कत्ल होता है और फिर नई खबर आ जाती है। उस पर जो मेरी IG साहब से बात हुई, या जो मैं ज़ाहिर है इस शहर में रहता हूँ, लोगों में मिलता जुलता हूँ,
میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر صحیح مینجمنٹ کی جائے، اور آئی جی صاحب ہمارا بہت نیک نیت ایماندار شخص ہے صوبے میں، اگر ان کو اختیارات دے دیے جائیں، اور میں نے کہا کہ اگر صرف 4 دن کے لیے آئی جی صاحب میرے ساتھ کوارڈینیشن رکھیں، اگر 5ویں دن اس شہر میں موبائل اسنیچنگ ہو جائے یا کوئی بچہ شہید ہو جائے تو اس کی ذمہ داری میں قبول کروں گا۔ تو میں سمجھتا ہوں اس اعلان کو کیے ہوئے آج 20 دن 15 دن ہو گئے ہیں، لیکن ابھی تک یہ اختیار یا یہ جو کوارڈینیشن ہے آئی جی صاحب کے ساتھ نہیں ہوئی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں نے ایک آفر کی ہے تو اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، اور میرا کیا کام ہے، میں کوئی اپنے گھر سے تو کسی کو اس میں داخلہ نہیں دلا رہا، اپنی پسند اور ناپسند تو نہیں کہہ رہا۔ اچھا، تو عوام کے لیے جو پریشانی میں مبتلا ہیں، 34 بچے اس شہر کے قتل ہو چکے ہیں، میں ان کے لیے بات کر رہا ہوں۔ تو سوری صاحب، یہ آپ نے جو بالکل آپ کا یہ جو وہ ہے مطالبہ ہے کہ بھئی آئی جی سندھ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ کوارڈینیشن کریں، لیکن جب آپ یہ بات کہتے ہیں تو آپ ایک بات کا اور اعتراف کر رہے ہیں، وہ اعتراف یہ کہ حکومت سندھ جو ہے وہ غالباً یا تو مخلص نہیں ہے یا ناکام ہو گئی ہے یا اس میں اہلیت نہیں ہے۔ تو اس پہ بریف سا کامنٹ کریں، پھر میں آپ سے ایک اور سوال کروں گا۔ جی دیکھیں، میں نے کبھی یہ نہیں کہا، چیف منسٹر صاحب بہت نیک نیت آدمی ہیں، بہت اچھے کام کر رہے ہیں، ہیلتھ سیکٹر میں انہوں نے کافی کام کیے ہیں، صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے، وہ بہت مصروفیت میں ہے، وزارت داخلہ کا قلمدان انہی کے پاس ہے۔ میں نے صرف یہ کہا ہے کہ میں کوارڈینیشن کر رہا ہوں، میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ آپ مجھے اختیارات دے دیں کہ میں آئی جی لگاؤں یا میں کوئی اور کام کروں۔ میں تو ایک آفر کر رہا ہوں، اگر وہ 4 دن نہیں چلتی ہے تو معاملات تو انہی کے پاس ہیں، اور یہ میں ایسے حالات میں بھی نہیں کہہ رہا کہ بہت اچھے حالات ہوں، اسی شہر کے، اسی صوبے کے بچے مر رہے ہیں، اسی شہر میں ہی مسئلے ہو رہے ہیں، تو ہم میں سے کسی کو تو ذمہ داری لینی ہوگی۔ میں تو ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہوں، مطلب ایک شخص جو گورنر کے منصب پر بالکل سمجھ، اور جو اس صوبے کا آئینی سربراہ ہے، کیونکہ وقت بہت کم ہے اور آپ سے مفصل انٹرویو کریں گے، وہ خود ہی آفر کر رہا ہے، اور وہ یہ نہیں کہہ رہا عامر بھائی، وہ یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ مجھے مہینوں کے لیے دے دیں، میں تو صرف 4 دن کی بات کر رہا ہوں، 4 days، only 4 days۔ اب یہ 4 دن آپ نے مانگے اور یقیناً ملنے چاہیے، مگر آپ اتنا بڑا ماشاءاللہ دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن جو بڑے میں کہوں گا صورتحال یہ کہ گورنر کے پاس اختیارات نہیں ہیں، جس کے پاس اختیارات ہیں وہ کچھ کرنے کو تیار نہیں، تو کس طرح سے معاملہ سلجھے گا؟ جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے تو یہ بات آپ وزیر اعلیٰ کو بھی بتا دیں کہ بھئی اگر آپ میری بات نہیں مان رہے تو خود یہ کام کر دیں، ان کی آپ رہنمائی کر دیں تھوڑی سی۔ جی جی بالکل، میں ان سے رابطے میں ہوں بھی، اور میں وقفاً ان سے بات کرتا بھی ہوں، اور وہ بھی صوبے کا درد رکھتے ہیں، ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ لوگوں کی زندگیوں میں کچھ بہتری آئے، اسٹریٹ کرائم ختم ہو، روزگار کے لوگوں کو مواقع ملے، شہر میں اس صوبے میں مہنگائی کا طوفان ہے تو پورے پاکستان میں، لیکن ظاہر ہے سندھ میں بڑے پیمانے پر سیلاب آیا، لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، ان کے مال مویشی ختم ہو گئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی، ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے، دوسرا قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف تو ظلم ختم ہو جائے گا، یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے۔ اگر 420 کا مقدمہ تھا اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے، جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا کیس ختم کر دیتے، تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا۔ 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو، یار 1.5 سال چلا، شخصی ضمانت کا کیس، سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا، ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی، مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے، 102 دن کے بعد میں جیت گیا، کیس بری ہو گیا، 102 دن کے بعد اپیل فائل کی، ایکسپٹ کر لی، نہیں کرتے نا ایکسپٹ، ختم ہو جاتا نا ظلم یار، بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا، پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور، میں نہیں سنتا یہ کیس، کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ، مٹ جاتا ظلم۔ اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو، یار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرنے ہیں، تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے ظلم مٹ جائے گا، یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔